जी मेरा बेटा मेरा दिल से बोलता नहीं है, डिसेबल्ड सारे नहीं, सन इज डिसेबल्ड। एक बार 8 बच्चे, कितने लड़के कितने लड़कियाँ? 5 लड़के हैं 3 लड़कियाँ। और बड़ा लड़का किस उम्र का है? वो 16 साल का है, तो बोलता नहीं है, बेजुबान है, सुनता नहीं है। इंशाल्लाह उसको भी स्कूल में दाखिल करेंगे। आप बताएं किधर से? छाली वादियों से भी सर। स्केसर से हो? जी इधर ही रहते हैं। ये बेटा बहुत हो गया ना, 3 साल हो गए मैडम। मेरे और उसके साथ वो ख़त्म हो गया। एक बेटा है 18 साल का, वो उधर दफ्तर में चाय से बनाते हैं। 16,000 तनख्वाह है, 10,000 किराया, बिल चला जाता है, बकाया ये 12,000 देते हैं ना। ये 6 महीने में हमारा निज़ाम चलता है। ये उसका सर्टिफिकेट है। अच्छा, तो इनके लिए, इस तरह के लोगों के लिए हम जो अपना नया पाकिस्तान हाउसिंग कर रहे हैं, इसमें भी उनके लिए कर सकते हैं। जब वो हमसे अब डेटा लेंगे नए पाकिस्तान वाले, जो लो कॉस्ट हाउसिंग होगी, तो फिर इसी किस्म के जो हमारा प्रोग्राम है ना, उसके साथ एक मिनट चलो, एक प्रोग्राम है हमारा हुकूमत के साथ, जी लो कॉस्ट हाउसिंग, वो सबसे इस वक्त चल रहा है। मैं हम उनको डेटा देंगे, क्योंकि अगर इनका किराया है तो वो वही पैसा उधर चला जाएगा, पैसा इनका बच जाएगा। खटक साहब बहुत हमारा ख्याल रखते हैं। मेरा कार्ड देना वीर वाला बनाया था, एहसास वाला जो है। जी जी जी, आप बताइए। मुझे कब से पैसे नहीं मिलेंगे? जी, पैसे नहीं मिले मुझे, बेनज़ीर गए। वो जो पहले एप्लीकेशन आपकी कार्ड ये बेनज़ीर नहीं है, एहसास वाला है। वो वाला क्योंकि प्रोग्राम बंद हो गया है ना, अच्छा। इसलिए आपको दूसरे में शामिल किया। अच्छा ठीक है। अच्छा, तो कितने बच्चे हैं? 7 बच्चे माशाल्लाह, 3 लड़कियाँ 4 लड़के। कितनी उम्र के? एक बड़ा 22 साल का है, तो दूसरा जो है लड़की है ना 21 साल की है। तो काम करते हैं? नहीं, काम नहीं है, बेरोजगार है। बेटा दोनों का काम नहीं है। अच्छा, और बाकी जो छोटे हैं वो क्या पढ़ते हैं? वो पढ़ते हैं सरकारी स्कूल में लगे हैं। अच्छा ठीक है, तो फिर तो नहीं है ना, दूसरे स्कूल में हम पढ़े। सरकारी ठीक करनी चाहिए। हमारा जो होता है ना रेडी चला, हमारा जो ठेला नहीं, वो जो आपकी जो रेडियो का प्रोग्राम है ना, वो उसको और तेजी से जी करें, उसको आप स्केल कर रहे हैं वो भी। क्योंकि मैंने वो जाके देखे थे, वो लोग बड़े खुश थे उससे। जी उसको आप G11 में पूरी तरह डिप्लॉय करेंगे, फिर 15 और साइट्स आइडेंटिफाई की हुई हैं, तो उस पर एक बेहतरीन तरीका रोजगार देने का लोगों को, और वो फिर बड़ा उसका, और उनको तंग भी नहीं करते, उनके पास जगह भी सेट हो जाती है, जगह एक किस्म की मोबाइल दुकानें बन जाती हैं। वो जरा स्केल करें प्लीज। जी जी, आप बताएं। बात करना चाहते कितने बच्चे? इनको बोल दिया, हाँ, फर्स्ट ऑफ ऑल इनको बोल दिया। तो वाइज माशाल्लाह तुम्हारा वो बच्ची जी खावन माजूर है। 7 बच्चे हैं, हस्बैंड डिसेबल्ड है, माजूर है। जे उन्हें शुगर की बीमारी, ब्लड डायबिटीज। अच्छा, बच्चों की क्या उम्र है? बच्चों को दादी के भाग रहनी है। बच्ची 10 कालो दी बच्ची वो अलग शलोकाल ने 20 शलोकाल अच्छा, ना मीना का इलाही माखलू सुबह वाला। one son is 20, the others are very small. काम कर रहे हैं कोई? उन्हें दादी कर दी। हाँ? या वो यहाँ पे का अस्पताल है का। The grandmother works in a hospital. Grandmother. अच्छा जी। Mother-in-law works in a hospital. खावन दिश्ता हाँ खामन मिश्ते माजूर है, शुगर बीमार। माजूर है। husband. Every house has a. जी बताइए। पुश्तो है बात। उर्दू जो बोलो। ما خپل لاسم معذوره دی او سړیو پنځه می بچی دي درې می سړیو لکان دي سړیو لکان دي او یو چې دی یو جنې د معذوره دی خاون می چې دی خاون می دا سه یو وان وخی می ټکای بیمار موسم دون ډیره وخلم چې دلته راتلم دا husband is battered her. وګړه تشلولې دی Those Gorama Khan, those Gorama, she just said the husband has hit her. خلاص می خپل معذوره دی کار ورکړم په بدن باندې هغه چې دی نو پلار می مړ شو 3 میاشتې وته له خاون می را سره سم ظلم کوي بیبي تک کې نظر تاسو خبره کوم هغه this is all the میرا پوترا کی نہ
ਮਾਂ ਦੇ ਪੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਰਸੋਲੀ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਇਲਾਜ ਕਰਵਾਇਆ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਪੈਸੇ ਪਕੜ ਕੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਨੂੰਹ ਦਾ ਕੋਈ ਵੱਲ-ਵੱਸ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਨਾ ਮਾਂ ਨਾ ਭੈਣ ਨਾ ਭਰਾ, ਕੋਈ ਇਕੱਲੀ ਤੇ ਉਹਦੇ 2 ਬੱਚੇ, ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਪਾਊਡਰ ਪੀਂਦਾ ਤੇ ਉਹ ਬੜੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਰਹਿੰਦੀ ਤੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪਾਲਦਾ ਪੂਰੀ میں کچھ کرنی ہے تو وہ بچے میں لے کے دینی ہے, مزدوری نہیں ہے کوئی بھی. ابھی these are all our beneficiaries identified through the new survey. میرے بچے چھوڑی بچیاں وڈیاں نے, بچی کی شادی تیار ہے, بس مجبور ہوں, مالی حالات بہت خراب ہیں, بچے چھوٹے نے بچیاں وڈیاں نے. ہاں وہ جڑے بیمار ہیں سال کے 12 مہینے بس الٹی بس وہ اس طرح دماغ میں کام نہیں کرتا. آپ سبھی میں بات کرتی ہوں. اچھا میرے کو 6 بچے, 4 بیٹیاں, 2 بیٹے, بیٹے چھوٹے, میں بہت مجبور ہوں. میرا گرمی ایک ہی کمرہ ہے, کچن باتھ روم کے اوپر چھت بھی دی, بالکل اس کے اوپر چھت دی, بارش ہوتی ہے سوال میرے ریاست مدینہ کی طرز پر فلاحی ریاست کی تشکیل, جس میں 2 اصولوں کے تحت کام کیا جاتا ہے, مستحق افراد کی کفالت اور قانون کا یکساں نفاذ. اسی طرز پر کام کر رہے ہیں. وزیر اعظم عمران خان احساس سیونگ والٹ کے آغاز کی تقریب سے خطاب کے بعد مستحق خواتین سے گفتگو کر رہے تھے. معاون خصوصی ڈاکٹر ثانیہ نشتر ان کے ساتھ تھیں. خواتین کے مسائل سننے کے بعد ان کے حل کے حوالے کامیاب ہو رہے ہیں. جو بڑی دیر پلاننگ 2 سال تو پلاننگ میں لگی تھی, تو اب وہ زمین پہ وہ امپلیمنٹیشن پہ پروگرام آ رہے ہیں. تو انشاءاللہ یہ جو آج ہم نے لانچ کیا ہے یہ فائنینشیل بچت اکاؤنٹ, انشاءاللہ اس کا بھی یہ بھی کامیاب ہوگا. میں کوئین میکسما کا نارویجن ایمبیسڈر, ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں, کیونکہ انہوں نے خاص پاکستان آئی اور انہوں نے اس چیز میں ہماری مدد بھی کی اور اس کو پروموٹ بھی کیا, تو ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. میں آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی ملک ایک عظیم ملک نہیں بن سکتا جب تک وہ طبقہ جو پیچھے رہ گیا ہے, جو کمزور طبقہ ہے, جب تک وہ ان کو نظر انداز کرتا رہتا ہے وہ اوپر نہیں آ سکتا. کبھی بھی کوئی ملک ایک عظیم ملک نہیں بنا جدھر ایک چھوٹا سا جزیرہ ہو امیر لوگوں کا اور سمندر ہو غریب لوگوں کا. وہ کبھی بھی ملک عظیم ملک نہیں بن سکتا. اور ہمارا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ریاست میں ثابت کر کے دکھایا تھا کہ پہلی دفعہ دنیا میں ایک ریاست نے ذمہ داری لی تھی اپنے کمزور طبقے کی, ایک فلاحی ریاست بنائی تھی, اور وہ دنیا اس چیز کی شاہد ہے, وٹنس ہے کہ اتنی تیزی سے کبھی کوئی قوم دنیا کی تاریخ میں اوپر نہیں آئی. اور وہ قوم نے پھر دنیا کی امامت کی کئی صدیوں کے لیے, اور اس کی جو بنیاد رکھی گئی تھی وہ مدینہ کی ریاست میں رکھی گئی تھی. ایک فلاحی ریاست بنائی تھی جس میں احساس تھا, جس میں رحم تھا, کمپیشن تھا, جس نے ہر بیواؤں, معذوروں کو, یتیموں کو, غریبوں کو اس نے اپنا بنایا تھا. اور وہ ہمارے لیے ہمیشہ, قرآن میں ہمیں حکم ہے کہ ان کی سنت پہ چلو, ان کی زندگی سے سیکھو. تو وہ ہمارے لیے ہمیشہ کے لیے مثال ہے کہ کوئی بھی قوم اس ماڈل پہ جب چلتی ہے وہ قوم اوپر آ جاتی ہے, چاہے وہ مسلمان ہو یا نہ ہو. اور جو دوسری ساتھ ساتھ اس کے قانون کی بالادستی, قانون کی حکمرانی, قانون کے سامنے سب ایک برابر, یہ 2 پرنسپلز رکھے گئے تھے اس ریاست میں. اور آج اگر آپ دنیا میں دیکھیں تو جو قوم اوپر گئی ہے وہ ان 2 پرنسپلز پہ اوپر گئی ہے. چائنا بھی اگر آج ایک دنیا کی سب سے تیزی سے بڑھتی ہوئی ایک نیشن ہے, ایک قوم ہے جو کہ لگ رہا ہے کہ سب کو پیچھے چھوڑ جائے گی, تو اس نے ایک پالیسی بنائی تھی غربت کم کرنے کی. 70 کروڑ لوگوں کو اس نے غربت سے نکالا تھا 30 سالوں کے اندر, 35 سالوں میں. تو جب غربت کم ہوئی وہ قوم بھی اوپر چلی گئی. تو ہمارا بھی بالکل وہی ماڈل ہے کہ ہم پورا زور لگا رہے ہیں کہ اس ملک میں ہم اپنے کمزور طبقے کو اوپر اٹھائیں. اور اس سے ریلیونٹ ہے یہ جو آج موبائل والیٹ اور یہ جو ہم نے
احساس بچت اکاؤنٹ خواتین کے لیے کیا ہے. اس کا مقصد ہی یہ ہے کہ ہمارے جو خواتین ہیں اور وہ کئی دفعہ پیچھے رہ جاتی ہیں, ان کے بینک اکاؤنٹس نہیں ہیں, ان کی مدد کی جائے, ان کو بھی مین سٹریم میں لایا جائے. تو میں پھر سے آپ کو ثانیہ نشتر مبارک دیتا ہوں اس نئے انیشیٹو کے لیے. شکریہ.